ہمارے اسباب ہمارے حالات نہیں بنائیں گے اللہ کی قدرت ہمارے حالات بناوے گی اور اللہ کی قدرت سے فائدہ اٹھانے کے لیے کہ اللہ کی قدرت سے فائدہ اٹھانے کے لیے اللہ کا دین ہے بس یہ دیندار بنو پھر قدرت تمہارے ساتھ ہے یہ کہا کہ ان اللہ ہم عالمین کہ اللہ تو ایمان والوں کے ساتھ ان اللہ ہم آل متقین اللہ پرہیزگاروں کے ساتھ اللہ سچوں کے ساتھ اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ یہ سب یہ نہیں کہ اللہ مالداروں کے ساتھ کہ نہیں اللہ عہدے داروں کے ساتھ کہ نہیں ہاں اگر وہ سچے ہیں تو اللہ ان کے ساتھ وہ صبر کرنے والے ہیں کہ اللہ ان کے ساتھ وہ احسان کرنے والے ہیں کہ اللہ ان کے ساتھ تو آدمی اللہ کی مدد سے کامیاب ہوتا ہے اور اللہ کی مدد اللہ کے دین سے آتی ہے اور اللہ کا دین اللہ کے دین کی محنت سے آئے گا یہ خلاصہ ہے بات کا کہ جب دین کی محنت میں چلیں گے اس لیے کہتے ہیں کہ چار چار مہینے اللہ کے راستے میں لگاؤ چار مہینے کوئی زیادہ نہیں ہے لوگ بھی اللہ معاف کرے اللہ ہم کو بچا طرح پر لوگ بیماریوں میں کتنا ہی وقت نکل جاتا ہے جیلوں میں کتنا ہی وقت جا رہا ہے اللہ حفاظت فرما ہاں نہ گھر کا نہ گھاٹ کا جب اللہ ناراض ہوتے ہیں تو ایسے حالات بگڑتے اگر چار مہینے اللہ تعالی کے راستے میں لگائے اور ایمان اعمال اخلاق سیکھے اور اللہ کے نیک بندے بن گئے تو کیا اللہ ہمیں محروم رکھے گا کہ ہم بھوکے بن جائیں گے جب گنےگار ہے وہ تو روزی دے رہا ہے تو ایماندار بنیں گے تو دے گا کے لیے یقین کی کمزوری ہے اس لیے کہتے ہیں اللہ کے راستے میں پھرے اور اللہ کے دین گسے کیا کا یقین بنے کہ کام بنانے والا تو اللہ ہے اللہ کے سوا کوئی نہیں ہے جب وہ ساتھ ہے تو سب کچھ ہے اللہ ساتھ نہیں ہے تو کچھ نہیں ہے اب تو اللہ کو ساتھ کرنے کے لیے کہ ایمان اعمال یہ یتی یہ اس لیے ہم دعوت ہے اپنے بھائیوں کو ہمدردی کے ساتھ کہ ہر آدمی کی موت آنے والی ہے اور موت کے بعد زندگی کا نتیجہ آنے والا ہے وہ کب موت آئے گی کچھ خبر نہیں ہے جی ہاں اسے کہتے ہیں جلدی کریں جو خیر کمانی ہے اس میں جلدی کریں اللہ کہتے ہیں آگے بڑھو حضور صلی اللہ علیہ وسلم جلدی کرو حدیثوں میں اللہ کہتے ہیں آگے بڑھو سابق ہوں حضور ٹرماتے سارے رو. جلدی کرو یہ نہیں کہ ٹال دیا ہاں دیکھیں گے کریں گے کہ پھر کچھ نہیں ہے شیطان یہی سکھاتا ہے کہ ہاں بہت اچھی بات ہے بہت اچھا اجتماع ہوا تھا بہت اچھا کیا دیکھیں گے کریں گے کہ بہ یہ گیا موقع یہ شیطان نے سکھایا ہے کہ کریں گے دیکھیں گے کچھ نہیں ہوگا یا موقع ہاتھ سے نکل جائے گا یا زندگی پوری ہو جائے گی دونوں میں سے ایک بات ہوگی اور یہ محروم ہوتے ہیں. تالنے والے دیکھ لیں گے کر لیں گے نہیں. اور عمل کرنے والے عمل کرنے والے کامیاب ہو جائیں گے اس لیے کہتے جب خیر کی بات کان پر پڑے تو اپنے آپ کو تیار کریں کیونکہ ہمیں اپنے لیے کرنا ہے کسی کے لیے نہیں کرنا ہے ڈاکٹر نے کہا کہ آپ کو اسپتال میں آنا ہے تو اسپتال میں چلے جائیں گے کیوں کہ میرا علاج ہے ڈاکٹر کا تھوڑا ہی ہے نفع ڈاکٹر کا نہیں ہے نفع میرا ہے تو چلے جاتے ہیں ایسے دین کی بات کہی تو ہمارا نفع ہے اللہ کا کوئی نفع نہیں ہے اسے اللہ کا حکم ہے کہ اللہ کے راستے میں پھرو اللہ کے راستے کی محنت کرو تاکہ ہدایت ملے جب ہدایت ملے گی تو انعامات آئیں گے گمراہی میں کوئی انعام نہیں ہوتا اس لیے میرے بھائیوں یہ دعوت ہے اس کو سمجھے اپنی زندگی کی ذمہ داریوں کو ایماندار بننا ہے عمل والا بننا ہے اخلاق والا بننا ہے اور دوسروں میں اس کی محنت کرنی ہے یہ امت کی ذمہ داری ہے کہ ہم اپنی ذات سے اپنے آپ کو نیک بنائیں حکم والا بنائیں اور دوسروں میں اللہ کے حکم والی محنت کریں یہ اس امت کا کام ہے اس کو نصرت کہتے ہیں اس امت کے ذمہ دو کام ہے اپنے آپ کو دین کا پابند کرے اور اپنے آپ کو دین کی محنت میں لگاوے اللہ نے اس زمانے میں آسان طریقہ محنت کا یہ کھول دیا چار چار مہینے اللہ کے راستے میں لگا کر دینداری پیدا کر لو کوئی نقصان نہیں ہوگا کوئی نقصان نہیں ہوگا چار مہینے جائیں گے کوئی نقصان نہیں نقصان ہونا نفا تو اللہ نے لکھا ہے جو لکھا ہے وہ ہوگا چاہے نکلو نہ شیطان ڈراتا ہے نقصان سے کہ کوئی نقصان نہیں اللہ کا کام ہے اللہ کے کام میں کیا نقصان اگر نقصان بھی ہوگا تو وہ قربانی ہوگی کہ اللہ کے کام کی وجہ سے نقصان ہوا کہ وہ وہ نقصان نہیں ہوتا وہ تو قربانی کہی جاتی ہے دین کے کام کی وجہ سے اس لیے میرے بھائیو اس مسئلے پر اچھی طرح غور کرو اور سم, ہم سب سمجھیں کہ ہماری زندگی کی یہ ذمہ داری ہے اپنی جات سے دیندار بننا اور دنیا میں دین آوے اس کے محنت کرنا اور اللہ کے لیے کرنا تاکہ ہماری آخرت بنے دنیا کو اللہ نے آخرت بنانے کے لیے بنایا ہے آخرت خراب کرنے کے لیے دنیا نے بنائی ہے کہ دنیا کے جگہوں میں پڑھ کر اپنے آخرت خراب کرے کہ اس سے زیادہ بدنصیب کوئی نہیں ہے بلکہ دنیا کو اللہ نے آخرت بنانے کے لیے پیدا کیا ہے قارون کو مال دے کر یہ رہبری کی تھی کہ وقت اللہ نے تجھے مال دیا ہے اس سے اپنی آخرت بنا لے اور یہ بات ہر ہر مال والے کو ہے خالی کارون کے لیے نہیں ہے。قرآن میں یہ اس لیے اتلی ہے کہ ہر مال والا اپنے مال سے اپنی آخرت بنا لے جب دین کی محنت کرے گا تو آخرت بنے گی دین کی محنت نہیں ہوگی تو آخرت کیسے بنے گی اس لیے ارادے کرو کہ چار چار مہینے اللہ کے راستے میں لگائیں گے اور اس کام کو سیکھیں گے اگر اس کام کے سیکھنے میں کوئی تکلیف بھی آ گئی تو تکلیف کو ایسے برداشت کرے جسے علاج کرنے والا علاج کی تکلیف کو برداشت کرتا ہے کمانے والا کمائی کی تکلیف کو برداشت کرتا ہے کرتے لوگ اپنی کمائیوں میں تکلیف اٹھاتے ہیں اپنے علاجوں میں تکلیف اٹھاتے ہیں دنیا کے لیے تکلیف اٹھاتے ہیں تو اگر دین کے لیے کوئی تکلیف آ بھی گئی تو وہ تکلیف تو اللہ کا انعام دلائے گی کہ اس راستے کی تکلیف بھی انعام دلائے گی ہاں اس راستے کی محنت بھی انعام دلائے گی اس راستے کی محنت سے دعاؤں میں قبولیت آئے گی اور زندگی یہ زندگی حق پر آئے گی